बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 25 रबी सानी 1440 हिजरी मुताबिक 1 जनवरी 2019 बरोज मंगल सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी जानना चाहते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें, हमारे इस न्यूज बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। तो वीडियो का आगाज करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। जनूबी रफा के सहरा से लाश बरामद। रफा पुलिस को सहरा से किसी नामालूम शख्स की लाश मिली है। इसका एक हिस्सा रेत में दबा हुआ था और एक हिस्सा बाहर नजर आ रहा था। बाखबर जराए का कहना है कि पुलिस ने लाश की शिनाख्त के लिए रस्मी कार्रवाई का आगाज कर दिया। अभी तक यह भी पता नहीं चल सका कि इसकी मौत का सबब क्या था। हदूद शुमालिया पुलिस के तर्जुमान कर्नल डॉक्टर अवेद अल इंजा ने बताया कि तहकीकात मुकम्मल होने के बाद ही हकीकत हाल बताई जा सकेगी। 3 माह में 5 लाख गैर मुल्की सऊदी अरब छोड़ गए। साले रवान 2018 की तीसरी सहमाई के दौरान सऊदी लेबर मार्केट से 5 लाख कारकुन निकल गए। इनमें सऊदी और गैर मुल्की दोनों शामिल हैं। इनकी मजमूई तादाद 5,54,357 है। फिलवक्त सऊदी लेबर मार्केट में काम करने वाले सऊदियों और गैर मुल्कियों की तादाद 88,13,236 है, जबकि दूसरी सहमाई के दौरान इनकी तादाद 93,67,593 थी। इसका मतलब ये है कि 3 माह के दौरान 5,54,357 कारकुन मार्केट को खैराबाद कह गए। अलवतन अखबार ने इसकी तफसीलात देते हुए वाजे किया कि अफराद के यहाँ काम करने वालों की तादाद 4.387 मिलियन है। ये इदारों के मुकाबले में ज्यादा है। इनके बाद शराकती कंपनियों और फिर पेशा वराना इदारों के कारकुनान का नंबर आता है। सबसे ज्यादा मुलाजिम रियाज रीजन में है और इनकी तादाद 3.201 मिलियन है। मक्का मुकरमा और जद्दा दूसरे नंबर पर हैं, जहां बरसरे अमल अफराद की तादाद 1.517 मिलियन है। अल शर्किया तीसरे नंबर पर है, जहां कारकुनान की तादाद 1.355 मिलियन है। साले रवा की दूसरी सहमाई के दौरान सोशल इंश्योरेंस में शामिल सऊदियों की तादाद 1.946 मिलियन रिकॉर्ड की गई और गैर मुल्कियों की तादाद 7.421 मिलियन पाई गई। पैसे भेजने के लिए इंजाज बैंक ने सेल्फ सर्विस मशीन का इफ्तिताह कर दिया। अल बिलाद बैंक यानी इंजाज बैंक ने दाखिली और खारजी पैसे भेजने के लिए खुदकार मशीन का इफ्तिताह कर दिया। इसकी बदौलत अब सार्फिन अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को 24 घंटे और हफ्ते भर रकम भेज सकेंगे। पैसे भेजने का ऑपरेशन रिकॉर्ड वक्त में अंजाम पा जाएगा। पैसे भेजने के लिए सार्फिन को औकात और दफातर की पाबंदी नहीं करनी होगी। इससे सार्फिन को कई फायदे मिलेंगे। किसी इंतजार के बगैर अपने पैसे ट्रांसफर कर पाएंगे। 200 से ज्यादा ममालिक के लिए कायम नेटवर्क से फायदा उठा सकेंगे। मशीन का इस्तेमाल आसान बनाया गया है। 8 जुबानों में है। जिस जुबान में चाहेंगे आप अपने पैसे ट्रांसफर कर पाएंगे। इसी के साथ रकम भेजने वाले तरसील के वक्त और सूरत हाल को फॉलो कर सकेंगे। सऊदी अरब में मौजूद तमाम बैंकों से जारी मादा कार्ड के जरिए भी रकम भेज सकेंगे। बैंक के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अब्दुल अजीज ने बताया कि पैसे भेजने की नई मशीन इंतहाई महफूज और आला मेयार की। इंजाज के डायरेक्टर जनरल उमर अल हुसैन ने बताया कि ये मशीन इंजाज के मराकज में भी जल्द मुहैया होगी। 180 से ज्यादा तरसीले ज़र के मराकज सऊदी अरब भर में मौजूद हैं। किसी से भी फायदा उठाया जा सकता है। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाज के टर्मिनल में भी ये सहूलत 24 घंटे मुहैया होगी। रियाज, जद्दा, जहरान, तबूक और अल खर्ज में इसके 5 और दीगर मकामात पर इसकी 50 शाखें सार्फिन के लिए मुहैया होंगी। औरत की आवाज का पर्दा नहीं अलमनी। मशीर ऐवान शाही और सरबराह उलमा बोर्ड के रुकन शेख डॉक्टर अब्दुल्ला अलमनी ने बताया कि औरत की आवाज का पर्दा नहीं। तफसीलात के मुताबिक अल रिसाला चैनल के फतवा प्रोग्राम यस्तफूनक में उम्मे मोहम्मद नामी एक खातून ने राब्ता करके दरियाफ्त किया कि वो बाजार में किसी के सलाम का जवाब बावाज़े बुलंद दे सकती है या नहीं। उम्मे मोहम्मद ने यह भी कहा था कि वो एक मुअम्मर खातून है, यानी बूढ़ी खातून है। कभी उसे अस्पताल जाना होता है तो कभी इसी तरह के किसी पब्लिक मकाम जाने की जरूरत भी पेश आती है। वहां मर्द हजरात मौजूद होते हैं।
کیا وہاں میں کسی کو بآواز بلند سلام کر سکتی ہوں اور کسی کے سلام کا جواب دے سکتی ہوں یا نہیں؟ بعض لوگ اسے ناپسند کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عورت کی آواز کا بھی پردہ ہے، لہٰذا وہ بآواز بلند سلام کرنے یا اس کا جواب دینے کی مجاز نہیں۔ شیخ نے اس کے جواب میں بتایا کہ سلام میں فتنے کا کوئی خوف نہیں، عورت کی آواز کا پردہ نہیں، عورت اونچی آواز میں ذکر کر سکتی ہے، عورت مردوں کو اور مرد عورتوں کو سلام بھی کر سکتے ہیں، عورتیں ان کا جواب بھی دے سکتی ہیں۔ جو لوگ اسے ناجائز سمجھتے ہیں اور سلام کرنے اور اس کا جواب دینے پر نکیر کرتے ہیں وہ غلطی پر ہیں۔ ایمرجنسی وارڈز کی خلاف ورزیوں پر سزائیں۔ وزارت صحت نے خبردار کیا کہ ایمرجنسی وارڈز میں حفظان صحت کے ضوابط کی خلاف ورزی پر 6 ماہ تک قید، 1 لاکھ ریال تک کا جرمانہ اور اجازت نامہ منسوخ کیا جا سکتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزارت صحت نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں تحریر کیا کہ ایمرجنسی وارڈز میں متعدد خلاف ورزیاں ہوتی ہیں، ان پر سزائیں مقرر ہیں۔ وزارت نے اپیل کی کہ خلاف ورزی دیکھنے پر 937 پر رابطہ کر کے آگاہ کیا جائے۔ کنگ خالد ایئرپورٹ پر مزید آٹومیٹک آلات نصب کر دیے گئے۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مزید آٹومیٹک آلات نصب کر دیے گئے۔ محکمہ جوازات نے اس سلسلے کا دوسرا مرحلہ نافذ کر دیا۔ میجر جنرل سلیمان الیحییٰ نے یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر استقبالیہ اور الوداعیہ ہالوں میں جس طرح پہلے آٹومیٹک مشینیں نصب کی گئی تھیں، اسی طرح دوسرے مرحلے میں بھی لگائی گئی ہیں۔ ان کی بدولت سفر پر جانے اور آنے والے امیگریشن کی ساری کارروائی خود نمٹا سکیں گے۔ قطر نے جمال خشوگی کی فنڈنگ کی۔ امریکی سینیٹر سیکیورٹی ریسرچ اینڈ سٹڈیز سینٹر SSG کے چیئرمین اور امریکی فوج میں اسپیشل فورس کے سابق افسر جم نے بتایا کہ قطر جمال خشوگی کی فنڈنگ کر رہا تھا۔ یہ اطلاع واشنگٹن پوسٹ نے شائع کی۔ امریکی ماہر کا کہنا ہے کہ واشنگٹن پوسٹ نے یہ راز چھپانے کی کوشش کی تھی تاکہ جمال خشوگی کے حوالے سے واشنگٹن پوسٹ کو جو عالمی رائے عامہ کے سامنے خفت کا سامنا کرنا پڑا ہے اس میں مزید اضافہ نہ ہو۔ امریکی ماہر نے واشنگٹن پوسٹ میں ایک مضمون میں یہ بات بتائی کہ خشوگی کی رہائش پر فنڈنگ کے ثبوت تھے، انہیں پہلی فرصت میں چھپا دیا گیا تاکہ قطر اور جمال خشوگی کے درمیان مالی اعانت کے روابط ظاہر نہ ہوں۔ بحر احمر کے ساحلی ممالک کی فوجی مشقیں۔ جدہ میں بحر احمر پر آباد ساحلی ممالک سعودی عرب، اردن، مصر، سوڈان، جبوتی اور یمن نے جدہ میں بحری فوجی مشقوں کا آغاز کر دیا۔ صومالیہ مبصر کے طور پر شریک ہے۔ سعودی مغربی بحریہ کے کمانڈر میجر جنرل صقر الحربی نے بتایا کہ مشقوں کا سلسلہ جمعرات تک جاری رہے گا۔ ان کا مقصد بحر احمر کے ساحل پر واقع ممالک کے بحری امن کو مضبوط بنانا، علاقائی سمندر کو تحفظ فراہم کرنا، عسکری تعاون کو فروغ دینا اور مشقوں میں شریک ممالک کے درمیان جنگی تجربات کا تبادلہ کرنا ہے۔ مدینہ روڈ پر ٹریفک حادثہ، 1 ہلاک۔ وادی ستارہ اور گدید کے درمیان کبری دبیبہ پر ٹریفک حادثے میں 1 شخص ہلاک اور 9 زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ مدینہ روڈ پر پیش آیا۔ سعودی ہلال احمر کی ٹیموں نے حادثے کی اطلاع ملتے ہی جائے وقوع پہنچ کر زخمیوں کی مرہم پٹی کی۔ ہلال احمر کے ترجمان عبداللہ ابو زید نے بتایا کہ 6 امدادی ٹیمیں جائے وقوع پہنچی تھیں، 9 افراد زخمی پائے گئے۔ ان میں سے ایک کی حالت نازک تھی، دیگر کے زخم درمیانے درجے کے تھے۔ ان سب کو ابتدائی مرہم پٹی کے بعد جائے وقوع کے قریب واقع ہسپتالوں میں داخل کرا دیا گیا۔ جنادریہ میلے میں بوڑھی خاتون کا معطر کرنا۔ 70 سالہ ام حشام جنادریہ میلہ 33 میں حائل پویلین دیکھنے کے لیے آنے والے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو حائل کے انداز میں معطر کر کے ان کا دل جیت رہی ہیں۔ حائل کے پویلین میں سینکڑوں لوگ مقامی روایات اور وہاں کے رہن سہن کے طور طریقے جاننے کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ ام حشام 1985 سے تاحال جنادریہ میلے میں ہر سال شرکت کرتی ہیں اور حائل پویلین آنے والوں کو معطر کرنے کا اہتمام کرتی ہیں۔ جنادریہ میلہ میں سعودی فن تعمیر۔ جنادریہ میلے میں سعودی عرب کے مختلف علاقوں کے پویلین قدیم سعودی فن تعمیر کے شاہکار بن گئے۔ ملکی اور غیر ملکی شائقین مختلف علاقوں میں رائج فن تعمیر کی خصوصیات سے متعارف ہو کر حیرانی کا اظہار کر رہے ہیں۔
طائف کی تاریخی مسجد میں ترمیم۔ طائف شہر سے 140 کلومیٹر جنوب میں واقع بنی مالک کے الگدا بستی میں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جریر بن عبداللہ البجلی سے منسوب مسجد مخدوش حالت میں نظر آ رہی ہے۔ محکمہ سیاحت و قومی آثار پتھروں سے بنی اس مسجد کی اصلاح و مرمت کریں گے۔ رومانیہ کے بکروں کی پہلی کھیپ سعودی عرب پہنچ گئی۔ رومانیہ سے بکروں کی پہلی کھیپ سعودی عرب میں پہنچ چکی ہے۔ وزارت ماحولیات و پانی و زراعت نے رومانیہ کے بکروں پر پابندی عائد کی ہوئی تھی۔ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے حالیہ مثبت رپورٹ کے بعد پابندی ہٹا لی گئی۔ 14,000 بکرے رومانیہ سے سعودی عرب پہنچ گئے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی اسے لائک ضرور کیجیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔